اور ایک سرائی کی زبان بڑی میٹھی ہے. میں پشتو زبان کا ہوں, مادری زبان پشتو ہے, لیکن مٹھاس جو محسوس ہوتا ہے سرائی کی زبان میں وہ فارسی کے رنگ کا ہے. اس لیے میں ایک دعا شاعر پڑھتا ہوں, ذکر تیرے یار کا مولا کرے تارے ونا, ذکر تیرے یار کا مولا کرے تارے ونا, تو بھی راضی میں لیکن ہم نے جن اساتذہ کرام سے پڑھا یہاں پر میں پابند ہوں, جن اساتذہ کرام سے پڑھا ہے انہوں نے پڑھایا اس طرح ہے کہ ہم نے کبھی گھڑیال کی طرف دیکھا ہی نہیں ہے, اور ہم جمعہ بھی پڑھاتے ہیں تو ہم گھڑیال کی طرف نہیں دیکھتے, ہم اس موضوع پہ نظر رکھتے ہیں کہ جس موضوع کو ہم نے چلایا ہوتا ہے. میں وہاں لوگوں کو کہتا ہوں کہ سارا ہفتہ کاروبار ہو جاتے ہیں, یہ ایک دن ہمیں ملتا ہے, ہمارے لیے حضور نے عید کا دن قرار دیا ہے, ہم اس میں بدن کی صفائی ستھرائی بھی کریں اور روح کی صفائی ستھرائی بھی کریں. ذکر تیرے یار کا